بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں ویورز؟ آج ہم جو کلیکشن آپ کے سامنے لے کر آئے ہیں بہت ہی پیارے انداز میں کروشیا ورک جو ہے وہ کیا گیا ہے. اس میں زیادہ تر آپ کو وال ہینگنگ اور کرٹنز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گے جو کہ بہت نیٹلی اور بہت ہی کلرز ملٹی کلرز لگا کر بڑے پیارے کلر کمبینیشن کے ساتھ بنائے گئے ہیں اور دیکھنے میں بہت پیارے لگ رہے ہیں. انشاءاللہ اس میں سے آپ ضرور کچھ ایسے ہیں جو بنانے کے لیے اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کریں گے. فانوس بنا ہے اور اسی طرح سے یہ فلاور بنے ہوئے ہیں اور یہاں ویز کے ساتھ فلاورز بنے ہوئے ہیں جو کہ بہت پیارے لگ رہے ہیں. اسی طرح سے آگے روز فلاور بنے ہوئے ہیں, یہ بھی دیکھنے میں بہت پیارے لگ رہے ہیں. مزید آپ کے سامنے بلو کلر کے فلاورز ہیں, ان کو آپ کسی بھی ایسی پلیس پہ رکھ سکتے ہیں کہ یہاں جہاں آتے جاتے نظر پڑے تو دور سے دیکھنے میں یہی لگتا ہے جیسے یہ کہ اوریجنل فلاور کا, جیسے وال ہینگنگ بھی بنا ہوا ہے تو یہ جیسے لگتا ہے کہ جیسے اوریجنل بنے ہوئے ہیں. تو آپ سب جو کہ بڑی محبت کے ساتھ ان چیزوں کو دیکھتے رہتے ہیں, آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کو ضرور دیکھا کریں تاکہ آپ کو نئے نئے آئیڈیاز ملیں. اور جو ہمارے چینل پہ نئے آنے والے ویورز ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے اور آپ سب سے پہلے اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. اپنے پیاروں کے ساتھ ان چیزوں کو ضرور شیئر کیا کریں, ضرور لائک کیا کریں. ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ.